يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا، أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى أيضا، حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقولوا لله قانتين. ہر قسم کی تعریف، ہر قسم کی بڑائی، ہر قسم کی کبریائی اور ہر قسم کی حمد و ثنا اسی اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو اللہ اس پوری کائنات کا خالق، تنہا مالک، تنہا مدبر اور تنہا معبود برحق بھی ہے، جس کی اطاعت اور فرما برداری میں زندگی گزارنا ہماری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا مقصد ہے، اور اسی کی اطاعت و فرما برداری میں اپنی زندگی کو گزار کر اپنی آخرت کو سوار لینا ہماری اور آپ کی دنیا و آخرت کی سب سے بڑی کامیابی ہے. درود و سلام لازم نبی آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں عبادت کرنے کا طریقہ اور راستہ ہمیں اور آپ کو بتلایا، اللہ کی اطاعت و فرما برداری کے طریقے سکھلائے، اور اسی طریقے سے ان عبادتوں کو انجام دیتے ہوئے اللہ کی محبت حاصل کرنے کا سلیقہ بھی سکھلایا ہے. صلوات ربی و سلامہ و برکاتہ علیہ. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد ایک آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام مسلمانوں کو نماز کی حفاظت کا حکم دیتے ہوئے فرمایا، حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی، کہ نمازوں کی حفاظت کیا کرو، اور خصوصاً درمیان نماز کی. مفسرین نے لکھا ہے درمیان نماز سے مراد عصر کی نماز ہے. وقوموا للہ قانتین، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے فرما بردار بندے بن کر کھڑے ہونے والے بن جاؤ. اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام ہی مسلمانوں کو نماز کی حفاظت کا، نماز کی ادائیگی کا، نماز کو اس کے اوقات میں ادا کرنے کا حکم دیا ہے، اور ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہم اور آپ یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ اسلام نے سب سے پہلے کلمہ لا الہ الا اللہ کو ہمارے اوپر فرض قرار دیا، اور اس کلمے کے بعد اگر کسی بنیادی فرضی چیز کو اسلام نے ہمارے اوپر قرار دیا ہے تو وہ نماز ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو اس اسلام کا، اس دین کا ایک ستون بتلاتے ہوئے کہا، بنی الاسلام علی خمس،
کہ اس اسلام کی بنیادیں پانچ ستونوں کے اوپر رکھی گئی ہے، شہادت اللہ الہ الا اللہ۔ اس دین کا سب سے پہلا ستون لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنا ہے، وإقام الصلاة، اور دوسرے ستون کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ نماز کو قائم کرنا۔ اسی لیے یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کو جب ایک داعی کی حیثیت سے یمن کی جانب روانہ فرمایا، ایک دین کے اس دین اسلام کے ایک مبلغ کی حیثیت سے یمن کی جانب بھیجا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، اِنَّكَ تَأْتِي قَوْمًا لِأَهْلِ الْكِتَابِ، کہ تم ایسے قوم کی طرف جا رہے ہو جن کے پاس کتاب کا علم ہے، کہ یہود و نصارہ ہے جنہیں اس سے پہلے توریت اور انجیل کی شکل میں آسمانی کتابیں دی گئی ہیں۔ فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ شَهَادَةِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ، جس بات کی طرف ان لوگوں کو سب سے پہلے بلانا ہے وہ لا الہ الا اللہ کا اقرار ہے۔ فَإِنْهُمْ أَطَاعُوكَ لِذَٰلِكَ، اگر وہ تمہاری اس بات کو مان لیتے ہیں، توحید کو اپنا لیتے ہیں، مسلمان ہو جاتے، کلمہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لیتے ہیں، فَأَخْبِرْهُمْ، تو انہیں اس بات کی خبر بھی دے دو، اَنَّ اللَّهَ افْتَرَضَ عَلَيْهِمْ خَمْسَ صَلَوَاتٍ فِي كُلِّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر دن اور رات میں ان لوگوں کے اوپر پانچ وقت نمازوں کو فرض قرار دیا ہے۔ تو یہ نماز کا قائم کرنا یہ ایک مسلمان ہونے کی علامت ہے، اور ایک مسلمان ہونے کے بعد یہ سب سے پہلے ہمارے اور آپ پر عائد ہونے والا فرض ہے، جس فرض کو ادا کرنے کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو دی ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ بات بھی بیان فرمائی کہ نماز کی حفاظت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آدمی نماز کو ادا تو کر رہا ہے لیکن خشوع خضوع نماز میں نہیں ہے، خواب و خیال میں کہیں کسی طرح گم ہوا ہے، نماز پڑھ رہا ہے، خشوع خضوع کا نام نماز میں نہیں، اور اسی طریقے سے اوقات کی پابندی نہیں، پر نماز کو ادا کرنا تھا، آدمی نماز کو قضا کر رہا ہے۔ تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَّوْقُوتًا، کہ بے شک مسلمانوں کے اوپر، مومنین کے اوپر نماز جو ہے اس کے اوقات میں فرض کی گئی ہے، ان اوقات کو ملحوظ رکھتے ہوئے، ان اوقات کی پابندی کرتے ہوئے، انہی اوقات میں نماز کو ادا کرنا یہ نماز کی حفاظت کہلاتا ہے، ورنہ نماز کو کئی سارے لوگ ادا کرتے ہیں لیکن یہ نماز کی حفاظت کرنے والے لوگ بہت کم پائے جاتے ہیں۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنین کی صفات کو جہاں جہاں اللہ نے گنوایا وہیں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا والذین هم علی صلاتهم یحافظون، مومن بندے وہ دعا کرتے ہیں جو اپنے نمازوں کی حفاظت کیا کرتے ہیں۔ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ نمازوں کو ادا کرتے ہیں، بلکہ اللہ نے کہا اپنے نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ نمازوں کی حفاظت کا مطلب یہ ہے کہ خشوع خضوع کے ساتھ، مکمل شوق اور جذبے کے ساتھ، اور اس سے آگے بڑھ کر ان کے اوقات میں، اور اس سے بھی آگے بڑھ کر ان کے اول وقت میں ادا کرنا یہ نماز کی حفاظت کہلاتا ہے۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہمیں اور آپ کو یہ بات بھی بتلاتی ہے کہ یہ نماز اسلام کا ایک ایسا رکن ہے، یہ نماز اسلام کا ایک ایسا ستون ہے، یہ نماز اسلام کے شعائر میں سے ایک ایسا شعائر ہے کہ جو آدمی اس کی حفاظت کر لیتا ہے وہی آدمی حقیقی معنوں میں مسلمان کہلایا جائے گا، اور جو آدمی نماز کی حفاظت نہیں کرتا وہ حقیقی معنوں میں مسلمان نہیں ہے۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، ہمارے اور مشرکین کے درمیان جو چیز فیصلہ کرنے والی ہے، جو چیز فرق کرنے والی ہے کہ مسلمان ہے یا کافر ہے، یہ نماز ہے۔ مطلب یہ سمجھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فمن ترکها فقد كفر، جس آدمی نے نماز کو چھوڑ دیا اس نے کفر کیا ہے۔ مطلب یہ ہوا کہ جو آدمی نماز کو ادا کر رہا ہے وہی آدمی حقیقت میں مسلمان ہے، اور جو آدمی نماز کو ادا نہیں کر رہا ہے، نماز کی حفاظت نہیں کر رہا ہے،
وہ آدمی حقیقت میں مسلمان نہیں ہے, اسے اپنے آپ کو مسلمان بولنے کا حق نہیں ہے. نماز کی اتنی زیادہ اہمیت شریعت نے ہمیں اور آپ کو بتلا رہی, نماز کا اتنا بڑا مقام و مرتبہ شریعت نے جب بتلایا, سبحان اللہ کتنی پیاری شریعت ہے. نماز کی ادائیگی کے لیے اتنی ہی زیادہ آسانیاں بھی اس نے فراہم کی. انسان مصروفیات میں ملوث رہتا ہے, دن بھر کی مصروفیات اس کی بہت زیادہ رہتی ہے, اسی لیے یاد دلانے کے لیے شریعت اسلامیہ نے اذان جیسی چیز کو مشروع قرار دیا کہ انسان لاکھ مصروفیت میں پھنسا ہوا ہو, بہت ساری مشغولیتوں میں گھرا ہوا ہو, لیکن انسان کو اس نماز کی یاد دہانی کروانے کے لیے اذان جیسی چیز کو مشروع قرار دے کر ہر انسان کو یاد دلایا جاتا ہے کہ زندگی کا وقت جو اب تمہارا چل رہا ہے یہ تمہارے رب کی عبادت کا وقت ہے. لوٹ کر اپنے رب کی طرف آؤ. نماز اذان میں حی علی الصلاح حی علی الفلاح کے ذریعے سے ہر مؤذن ہر مسلمان کو نماز کی طرف دعوت دیتا ہے تاکہ ہر انسان کو یاد آ جائے کہ نماز کا وقت ہے. اور اسی طریقے سے شریعت اسلامیہ نے بہت زیادہ آسانیاں فراہم کی. انسان بھولنے والا, بھول انسان کی فطرت ہے. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر کوئی آدمی نماز پڑھنا بھول جائے, فمن نسیہا, جو آدمی نماز پڑھنا بھول جائے یا پھر نماز سے غافل ہو کر آدمی سو گیا اور کوئی الارم وغیرہ نہیں رکھا ہوا تھا, اور اسی طریقے سے زندگی کی کثرت کی وجہ سے نماز کی یاد دہانی نہیں ہو سکی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فلیؤدیھا عبادتہ, جیسے ہی انسان کو یاد آ جائے فوراً نماز ادا کر لے, یا پھر نیند لیتا جیسے ہی اٹھے نماز کی یاد دہانی ہوئی فوراً نماز کو ادا کر لے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی. انسان کبھی سفر میں بولتا ہے, کبھی حضر میں بولتا ہے, حضر میں کوئی پریشانی کی بات ہے, اپنی بستی میں رکا ہوا ہے, نماز کی پابندی ہو سکتی ہے, لیکن سفر پر جب انسان نکلتا ہے کئی سارے مشکلات ہوتی ہے, کئی سارے اوقات کی پابندی اس کے اوپر ضروری ہوتی ہے. شریعت اسلامیہ نے یہاں پر بھی انسان کے اوپر آسانی فراہم کرتے ہوئے کہا کہ سفر پر نکل رہے ہو, نماز کو ان کے اوقات میں ادا نہیں کر سکتے, دونوں نمازیں ملا کر جمع بین الصلاۃ کر لیا کرو. ظہر سے پہلے سفر ہو رہا ہے یا پھر ظہر کے وقت میں آپ کا سفر شروع ہو رہا ہے, عصر کی نماز آپ نہیں پڑھ سکتے سفر میں, ظہر اور عصر ملا کر پہلے ہی پڑھ لو, سفر پر نکل جاؤ. سفر شروع ہو چکا ہے, درمیان سفر آپ ہے, چار رکعت نماز ادا کرنا آپ کے لیے تکلیف کا باعث بن سکتی ہے, قصر کر کے نماز کو دو رکعت پڑھ لو. شریعت میں یہاں تک شروع ہوئی. انسان کبھی صحت مند ہوتا ہے, کبھی بیماری کا شکار ہو جاتا ہے, شریعت نے اس بیماری کا بھی لحاظ رکھتے ہوئے فرمایا, بیماری کی کیفیتوں کا الگ الگ لحاظ رکھتے ہوئے کہا کہ اگر تندرستی ہے, پوری طریقے سے صحت مند ہے, کھڑے ہو کر نماز پڑھ سکتے ہیں, نماز کھڑے ہو کر ادا کرو. نہیں, بیمار ہے, بیماری کی وجہ سے آپ کھڑے ہو کر نماز نہیں ادا کر سکتے ہیں, بیٹھ کر نماز پڑھ لیا کرو. بیٹھ کر بھی نماز نہیں پڑھ سکتے, اتنے زیادہ مریض ہیں کہ آپ سے بیٹھا نہیں چاہ رہا ہے, لیٹ کر بھی نماز پڑھ لیا کرو. لیٹ کر بھی اگر آپ کو اپنے جسم کے اعضاء کو حرکت دینے میں, تکبیر بننے میں, رکوع وغیرہ کے لیے ہاتھ ملانے میں آپ کو پریشانی ہو رہی ہے, فیومی ایمان, آنکھوں کے اشارے کے ذریعے ہی صحیح, لیکن نماز کو ادا کیا کرو. شریعت نے اتنا انسان کا لحاظ رکھا, اور اسی لیے ہمیں اور آپ کو یہ بات اس بات کے لیے تعلیم دی گئی, انسان جب کبھی باہر نکلتا ہے, کبھی وضو کے لیے پانی میسر ہوتا ہے, کبھی وضو کے لیے پانی میسر نہیں ہوتا, نماز کے لیے پاکی شرط ہے, لیکن وہ پاکی کبھی انسان کو نماز سے روک نہیں سکتی ہے. اس وجہ سے کہ شریعت نے کہا, اگر آپ کو پانی میسر نہیں ہے تیمم کر کے نماز پڑھ لیا کرو. ہر گھڑی ہر لمحہ اسلام میں انسان کی ان حالتوں کا اعتبار کرتے ہوئے نماز میں جتنی چاہے آسانیاں شریعت اسلامیہ نے فراہم کی. یہاں تک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, گرمی کے ایام اول وقت میں نماز کے اس کے پہلے وقت میں ادا کرنے میں آپ کو مشقت ہو رہی ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, نماز کو تھوڑا تاخیر کر لو, کچھ گرمی کم ہو جائے اس وقت ادا کر لو,
یہاں تک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے معاملے میں ہمیں اور آپ کو تعلیم دی ہے. اسے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ نماز کی اہمیت اسلام میں کتنی زیادہ ہے. اور لیکن انسان کی کچھ حالتوں کے مد نظر کبھی انسان نماز کو ادا کرنے سے پیچھے رہ سکتا ہے. اس وجہ سے شریعت اسلامیہ نے کتنی زیادہ آسانیاں فراہم کی ہے. لیکن یہ بات یاد رکھو, انسان جس کیفیت میں بھی ہو, جس حالت میں بھی ہو, انسان کو ہوش و حواس اگر ہے, انسان عقل و بول سے سمجھ رکھنے والا ہے, ہر حالت میں نماز فرض ہے, ہر حالت میں نماز فرض ہے. یہاں تک کہ اسلام نے کہا اگر مسلمانوں اور کافروں کے درمیان جنگ چل رہی ہے, کفر و اسلام کی جنگ ہے, دونوں آپس میں لڑ رہے ہیں, اس وقت بھی شریعت اسلامیہ نے نماز کو محفوظ کیا. کہا فوج کو دو حصوں میں تقسیم کر لو, ایک حصہ مسلمانوں دشمنوں کے مقابلے میں لڑتا رہے گا, دوسرا حصہ آ کر نماز ادا کرے. یہ اسلام کی بنیادی تعلیم ہے کہ نماز کو کہیں پر بھی چھوڑنے کا اختیار اسلام نے مسلمان کو نہیں دیا ہے. اور یہی معاملہ ہماری اور آپ کی زندگی کا اگر جائزہ لے, اللہ کے بندے یقین جانو کہیں نہ کہیں مجھ سے اور آپ سے نمازوں کے معاملے میں کوتاہی ہو رہی ہے. اور یہ بات یاد رکھو, نماز کے معاملے میں صرف کوتاہی کرنا, نماز چھوڑنا نہیں, بلکہ نماز کے معاملے میں صرف کوتاہی کرنا, یہی ایک بہت بڑا گناہ ہے, یہی ایک بہت بڑا گناہ ہے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمیں اور آپ کو بتلاتی ہے کہ نماز کے معاملے میں کوتاہی کرنے کو اللہ کے نبی کے زمانے میں منافقین کی علامت سمجھا جاتا تھا. کیوں؟ اس وجہ سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ صفت منافقین کی ذکر کی ہے. منافقین بھی نماز پڑھا کرتے تھے, منافقین بھی نماز کے لیے آیا کرتے تھے, لیکن نمازوں میں سستی, نمازوں میں کوتاہی, ان کے اوقات میں ادا نہیں کرنا, خشوع خضوع کے بغیر ادا کرنا, یہ منافقین کی علامت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم, منافقین یہ سمجھتے ہیں کہ وہ نمازوں کے معاملے میں کوتاہی کر کے اللہ کو دھوکا دے رہے ہیں. وہ ہوا خادعهم, حقیقت یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو دھوکا دے رہے ہیں. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى, یہ منافقین کی ایک علامت یہ ہے کہ جب کبھی نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سستی کے ساتھ کھڑے ہوتے, ایسے معلوم ہوتا ہے کہ ان کے اوپر کوئی بوجھ ڈال دیا گیا ہے, اس بوجھ سے چھٹکارا پانے کے لیے نماز ادا کر رہے ہیں. یہ منافقین کی علامت اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتلائی ہے. اور خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتایا سورہ معروف کی آیت میں فرمایا فویل للمصلین, بربادی ہے, جہنم کے ایک وادی کی خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے, نمازیوں کے لیے. فویل للمصلین, ویل ہے, بربادی ہے نمازیوں کے لیے, جو نماز نہیں پڑھتے ان کے لیے نہیں بلکہ نماز پڑھنے والوں کے لیے. یہ کون نماز پڑھنے والے ہیں؟ الذین هم عن صلاتهم ساهون, جو نماز کی ادائیگی میں سستی رکھتے ہیں, جو نماز کے معاملے میں کوتاہی کا شکار ہو جاتے ہیں. صرف ایسے لوگوں کے لیے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم کے وادی کی خوشخبری سنا دی. اس سے اندازہ لگا کر دیکھو نماز میں کوتاہی کرنے والوں کا جب یہ انجام ہو سکتا ہے, نماز کو چھوڑنے والوں کا, مکمل طور پر ترک کرنے والوں کا انجام کیا ہو سکتا ہے. سبحان اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ فرمایا. انبیاء کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو مدد کی, انبیاء کے ساتھ جو لوگ ایمان لائے ان کے ساتھ اللہ کا معاملہ کیا تھا, ہر قدم پر کامیابیاں انہیں کیسے نصیب ہوا کرتی تھی, ان تمام کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا فخلف من بعدهم خلف, ان کے بعد کچھ ایسے ناکارا وارث ان کے بنے, ان انبیاء کی جماعت کے بعد کچھ ایسے ان کے ناکارا وارثین آئے, خلف اضاعوا الصلاة, جنہوں نے نماز کو چھوڑ دیا, نماز کو ضائع کر دیا, واتبعوا الشہوات, نماز کو چھوڑ کر اپنی خواہشات کے پیچھے چلے گئے. دل نے بولا نماز پڑھ لیا, دل نے کہا نماز پڑھنے کا ارادہ نہیں, نماز چھوڑ دیا, دل جیسے کہتا تھا, نفس جیسے کہتا تھا, خواہشات جیسے کہتے تھے, ان خواہشات کے پیچھے بہتے چلے گئے, ان خواہشات کی پیروی کرتے چلے گئے. فسوف یلقون غیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا یہ وہ لوگ ہیں جن کو جہنم کی ایک مخصوص قسم کی وادی, غیر نام کی وادی کی خوشخبری ہے, یہ اسی میں جا کر
قیامت کے دن رہیں گے. سبحان اللہ, غور کر کے دیکھو ان یہ آیت کریمہ کی روشنی ہمارا آپ کے یہ مرتبہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں. پیارے نبی کے امتی ہونے کی حیثیت سے دعوت کی جو ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی ہے وہ ہم مسلمانوں کو دی ہے. اس حیثیت سے ہم انبیاء علیہ السلام کے وارث ہوئے. اور غور کر کے دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جناتارہ وارثوں کا تذکرہ اس آیت کریمہ میں کیا ہے, کہیں نہ کہیں ہماری زندگی میں اوصاف پائی جاتی ہے. نماز کے معاملے میں نماز کو ضائع کرنا, نماز میں کوتاہی کا شکار ہو جانا اور اسی طریقے سے اپنے خواہشات کی پیروی کرنا زندگی کے کسی نہ کسی حصے میں ہماری اور آپ کی زندگی میں پایا جاتا ہے. اور پھر ہمارا یہ معاملہ ہوتا ہے کہ جب کبھی مسلمانوں کے ان کرتوتوں کی وجہ سے, ان بدعمالیوں کی وجہ سے مسلمان اللہ کے عذاب کا شکار ہو جاتے ہیں, پھر یہ کہا جاتا ہے کہ ہم تو مسلمان ہیں, دین پر عمل کرنے والے ہیں, پھر بھی ہمارے اوپر عذابات کیوں آ رہے ہیں. لیکن وہ بات یاد رکھو, نماز کا معاملہ یہ آسانی کا معاملہ نہیں. نماز کے معاملے میں کوتاہی کرنا ایک مسلمان کی علامت نہیں, چہ جائے کہ مومن بندے کی علامت ہو. اسی لیے نماز کے معاملے میں کبھی بھی کوتاہی کا شکار مت ہو جائے. ہماری اور آپ کی زندگی میں نمازوں کے معاملے میں ایک حد تک پابندی پائی جاتی ہوگی. جو صبح و شام کی نمازیں ہیں اس کے معاملے میں ہم اور آپ کسی نہ کسی ناحیے سے پابندی کرتے ہوں گے, لیکن نمازوں کے معاملے میں ایک نماز جس کے متعلق خصوصیت کے ساتھ جس میں کوتاہی میری اور آپ کی بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہے, جس میں پابندی ہماری اور آپ کی بہت حد تک نہیں کے برابر ہے, وہ نماز فجر ہے. سبحان اللہ, نماز فجر ایک ایسی نماز ہے جس کے متعلق پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مطالعہ ہمیں اور آپ کو بتلاتا ہے کم سے کم 10 فضیلتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اور صرف اس ایک نماز کی بتلائی ہے. میں سرسری طور پر کچھ فضیلتیں نماز فجر کے متعلق آپ کے سامنے رکھتا چلوں کہ جن لوگوں کی زندگی میں پابندی ہے نماز کی وہ پابندی کرے, جو لوگ پابند نہیں ہے ہر نماز کی پابندی کرے. لیکن ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہماری اور آپ کی زندگی میں مسجدوں کا جب جائزہ لیا جاتا ہے, نماز فجر کے معاملے میں مسلمانوں میں بہت حد تک کوتاہی پائی جا رہی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من صلی الصبح, جو آدمی نماز فجر کو پڑھ لیتا ہے, فہو فی ذمت اللہ, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذمہ داری میں چلا جاتا ہے. اب اس آدمی کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے. فلا یطلبنکم اللہ بشیء من ذمته, دوسرے مسلمانوں کو نصیحت کرتے ہوئے اللہ کے نبی نے فرمایا, جو آدمی فجر کی نماز کی پابندی کرتا ہے اس آدمی کے مخالف میں کبھی مت جاؤ, اس آدمی کے خلاف مت جاؤ. کیوں؟ جب کبھی تم اس آدمی کے خلاف جاؤ گے مطلب یہ ہوا کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلاف جا رہے ہو. اور جو آدمی اللہ کے خلاف جاتا ہے فَيُدْرِكُهُ فَيَكُبُّهُ فِي النَّارِ, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پکڑ کر جہنم میں ڈھکیل کے چھوڑ دیتا ہے. کتنی عظیم بشارت ہے, نماز فجر کی پابندی انسان سے ہو گئی, انسان دن بھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذمہ داری میں چلا جاتا ہے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, جو لوگ نماز فجر اور نماز عصر کی پابندی کرنے والے ہیں ان لوگوں کو جنت کی خوشخبری سناتے ہوئے اللہ کے نبی نے کہا, من صلی البردین دخل الجنہ, جو آدمی دو ٹھنڈی نمازیں پڑھ لیتا ہے. مفسرین نے شارحین حدیث میں لکھا, ایک نماز فجر ہے ایک نماز عصر ہے, ان دونوں نمازوں کی پابندی جو آدمی کر لیتا ہے دخل الجنہ, وہ آدمی جنت میں داخل ہو جائے گا. اور جو آدمی نماز عصر نماز فجر ان دونوں کی پابندی زندگی میں ہمیشہ کرتا رہا وہ آدمی کبھی جہنم میں داخل نہیں ہو سکتا ہے. پیارے نبی نے فرمایا, لَيَنِ جُنَّارَ أَحَدٌ, وہ آدمی کبھی بھی جہنم میں داخل نہیں ہو سکتا ہے, صَلَّا قَبْلَ الصُّبْحِ وَصَلَّا قَبْلَ غُرُوبِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا, جو آدمی طلوع شمس سے پہلے اور غروب شمس سے پہلے کی دو نمازوں کی حفاظت کر لیتا ہے. اور یہ دونوں نمازیں ایک فجر کی نماز ہے اور ایک عصر کی نماز ہے, جو آدمی ان دونوں کی حفاظت کر لے کبھی بھی جہنم میں داخل نہیں ہو سکتا ہے. ایک اور فضیلت, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انکم سترون ربکم کما ترون لیلۃ البدر,
لا تغامون في رؤيته. روز قیامت تم لوگ اپنے رب کو آنکھوں سے اسی طریقے سے دیکھو گے جیسے اس دنیا میں چودھویں رات کے چاند کو آسانی سے دیکھتے ہو. اور میں اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے رب کی رؤیت کو پانے کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم لوگ نماز فجر اور نماز عصر کی حفاظت کر سکتے ہو تو کر کے دکھاؤ. اسی کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رؤیت ملنے والی ہے. تو اس سے اتنا بڑا مقام اللہ تبارک و تعالیٰ دینے والا ہے کہ جو آدمی دونوں نمازوں کی حفاظت کر لیتا ہے اس آدمی کو اللہ کے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار روز قیامت نصیب ہوگا. اس سے بڑی فضیلت کی بات ہمارے اور آپ کے لیے کیا ہو سکتی ہے کہ جس رب کی عبادت ہم اس دنیا میں کیا کرتے تھے, جس رب کی محبت کے لیے ہم اس دنیا کو گزارا کرتے تھے, اس رب کا دیدار روز قیامت نصیب ہو جائے مسلمان کے لیے اس سے بڑی رحمت کی دوسری نہیں ہے. سبحان اللہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بھی بیان فرمائی کہ جو آدمی نماز فجر اور نماز عصر کی تلاوت کر لیتا ہے فرشتے اس کا نام درج کر لیتے ہیں, اور فرشتوں کی یہ ذمہ داری ہر دن کی ہوا کرتی ہے کہ فرشتے عصر کے وقت اور فجر کے وقت فرشتوں کی باریاں اس دنیا میں بدلتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھتا ہے فرشتوں سے کہ تم نے میرے بندوں کو کس حالت میں پایا؟ فرشتے جواب دیتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ جب ہم گئے تو وہ فجر کی نماز فجر کی نماز پڑھ رہے تھے, اور جب ہم لوٹ کر آئے تو عصر کی نماز قائم کر رہے تھے. ایسے بہترین بندوں میں اپنے آپ کا نام شامل کرنے کے لیے ان دونوں نمازوں کی حفاظت ضروری ہے اللہ کے بندوں. اور بہت سارے ایسے اعمال بھی ہیں, بہت ساری ایسی فضیلتیں بھی ہیں, اگر ان کو پانا ہے تو فجر کی نماز کو ادا کرنا ضروری ہے. ان فضیلتوں کو پانے کے لیے فجر کی نماز کی پابندی ضروری ہو جاتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صلی العشاء فی جماعہ, جو آدمی عشاء کی نماز کو جماعت کے ساتھ ادا کر لیتا ہے فکأنما قام نصف اللیل, گویا کہ وہ آدمی آدھی رات نماز ادا کر رہا ہے, گویا کہ وہ آدمی آدھی رات قیام اللیل کا اہتمام کر رہا ہے. ومن صلی صبح فی جماعہ, اور جو آدمی فجر کی نماز کو بھی نماز با جماعت کے ساتھ ادا کرتا ہے فکأنما قام اللیل کلہ, گویا کہ اس آدمی نے پوری رات کو نماز میں گزارا ہے, پوری رات کو عبادت میں گزارا ہے. ان دونوں نمازوں کو جماعت کے ساتھ پڑھ لینا, پوری رات عبادت کرنے کا اجر و ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندوں کو دے دیتا ہے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا من صلی صبح فی جماعت, جو آدمی نماز فجر کو جماعت کے ساتھ ادا کرتا ہے ثم قعد, پھر وہیں پر جہاں پر اس نے نماز ادا کیا بیٹھ جاتا ہے حتیٰ تطلع الشمس, یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جاتا ہے, ثم صلى ركعتين, پھر دو رکعت نماز پڑھتا ہے اور مسجد سے نکل جاتا ہے فكأنما كأجر الحج والعمرة تامة تامة تامة. اللہ کے نبی نے فرمایا گویا کہ اس آدمی کو حج اور عمرے کا مکمل مکمل ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ نے دے دیا. اتنی بڑی فضیلت کی بات ہے کہ آدمی فجر کی نماز کو صرف جماعت کے ساتھ ادا کرے, سورج طلوع ہونے تک مسجد میں اپنے آپ کو قائد کر کے رکھے, سورج کے طلوع ہونے کے بعد دو رکعت نماز پڑھ لے, حج و عمرے کا مکمل ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ اس آدمی کو دے دیتا ہے. اتنی اتنا چھوٹا سا عمل اور اتنی بڑی فضیلت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے. اور پیارے نبی نے یہ بھی فرمایا کہ صلاۃ فجر سے جو فجر سے پہلے کی جو دو رکعت سنتیں ان کے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر من الدنیا وما فیہا, دنیا اور دنیا میں جتنی ساری چیزیں پائی جاتی ہیں ان تمام چیزوں سے سب سے زیادہ فضیلت والی چیز یہ فجر سے پہلے کی دو رکعت سنتیں. جو آدمی فجر ہی نہیں پڑھتا وہ آدمی ان سنتوں کا اہتمام کہاں سے کر سکتا ہے؟ ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا بشر المساجد فی البنن الى المساجد فی البنن, وہ آدمی ان لوگوں کو جو رات کی تاریکی میں اپنے قدموں کو مسجد کی طرف بڑھاتے ہیں ان لوگوں کو خوشخبری سنا دو. کس بات کی خوشخبری؟ بالنور التام یوم القیامہ, ان لوگوں کو قیامت کے دن مکمل مکمل نور عطا کیا جائے گا.
اس نور اور روشنی کا مومن بندے کیا کریں گے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا کہ یہی نور کے ذریعے سے مومن بندے اپنا پرصراط پار کریں گے، جس کا نور جتنا زیادہ ہوگا وہ اتنی ہی تیزی سے اس مرحلے کو پار کر سکے گا۔ سبحان اللہ، اتنی بڑی فضیلت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بیان فرمائی، اور یہ رات میں نماز ادا کرنے والی نمازوں میں سے ایک نماز نماز الفجر بھی ہے۔ اور جو آدمی ان نمازوں میں کوتاہی کا شکار ہو جائے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس صلاۃ اکمل علی المنافقین من الفجر والعشاء، منافقین کے اوپر نماز عشاء اور نماز فجر سے زیادہ بوجھ والی نماز کوئی دوسری نہیں ہے۔ وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا فِيهِنَا، اگر ان منافقین کو بھی معلوم ہو جائے کہ اس نماز میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنا اجر و ثواب رکھا ہوا ہے، لَأَتَوْهُمَا وَلَوْ حَمُوَا، رینگتے ہی صحیح لیکن وہ نماز کو آنے کی کوشش کرتے۔ سبحان اللہ، ایک منافق آدمی جس کے پاس ایمان نہیں، جو اللہ کی ذات پر یقین نہیں رکھنے والا، اللہ کے نبی نے ایسے لوگوں کے متعلق کہا اگر ان کو فجر کی نماز کے متعلق معلوم ہو جائے کہ اس کی فضیلت کیا ہے، رینگتے ہی صحیح، اپنے پاؤں کو گھسیٹتے ہی صحیح، لیکن فجر کی نماز کو آنے کی لوگ پابندی کیا کرتے تھے۔ لیکن پھر بھی جو آدمی نماز فجر سے غافل ہو کر سو جاتا ہے، کسی بھی طریقے کو فجر کو اٹھنے کے لیے کسی طریقے کا اہتمام اس کی زندگی میں نہیں ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے لوگوں کے متعلق پوچھا گیا، یعنی نبی نے فرمایا دال الشیطان فی اذنی، یہ ایسے لوگ ہیں جن کے کانوں میں شیطان نے پیشاب کر دیا ہے۔ سبحان اللہ، نماز فجر کی کچھ فضیلتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اسے اندازہ لگا کر دیکھو کہ نماز کی پابندی کرنا اور خصوصاً نماز فجر کی پابندی کرنا کہ مسلمان کی زندگی میں کتنے زیادہ اجر و ثواب کا باعث بن جاتا ہے۔ اور یہ بات یاد رکھو اللہ کے بندے، زندگی میں آپ لاکھ نیکیاں کر لو، زندگی میں آپ لاکھ صدقہ و خیرات کر لو، آپ کی نیکیوں کا پلڑا ہر نیکی سے بھرا ہوا ہے، لیکن آپ کی زندگی میں نماز کی پابندی نہیں، یہ نیکیاں کچھ فائدہ آپ کو دے نہیں سکتی ہے، ان نیکیوں کا کوئی بھلائی اور ان نیکیوں کا کوئی اجر و ثواب آپ کو مل نہیں سکتا ہے۔ اس دنیا میں عمل کرنے والوں میں سے جو عمل کیا جاتا ہے، سب سے بہترین عمل کوئی ہے، نماز کو اس کے وقت میں ادا کرنا ہے۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا ای العمل افضل یا رسول اللہ، اللہ کے نبی، دنیا اسلام بہت سارے اعمال کی تلقین کرتا ہے، بہت سارے اعمال بتلاتا ہے، ان تمام اعمال میں سب سے افضل ترین عمل کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الصلاۃ علی وقتها، نماز کو اس کے وقت میں ادا کرنا، یہی سب سے بہترین عمل ہے، یہی سب سے افضل ترین عمل ہے۔ اور مسلمانوں کی موجودہ صورتحال کا اندازہ اگر آپ نماز کے متعلق لگانا چاہیں، آپ خود مسجد آ کر دیکھ لیں کہ جو لوگ جتنے مسلمان محلے میں بستے ہیں رہتے ہیں، ان میں سے کتنے لوگ نماز میں رہتے ہیں، اور خصوصاً فجر کی نماز کا حال تو بہت ہی زیادہ برا ہے۔ شمار نے یہ بھی لکھا ہے، جن لوگوں نے اس کا شمار کیا ہے، احصا کیا ہے، ان لوگوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ صرف اور صرف مسلمانوں کا 5% حصہ فجر کی نماز ادا کرتا ہے۔ سبحان اللہ، جس نماز کے متعلق اللہ کے نبی نے اتنی زیادہ فضیلتیں بیان کی، اور پیارے نبی نے اس کے بعد فرمایا تھا کہ جو لوگ نماز فجر کے بعد سو جاتے ہیں، بے برکتی ان کی زندگی میں آئے گی۔ نماز فجر کے بعد سو جانا یہ انسان کی زندگی میں بے برکتی کو لانے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات رکھتے ہوئے غور کر کے دیکھو، جو آدمی نماز پڑھے بغیر ہی سو جاتا ہے، ان لوگوں کی زندگی میں بے برکتی نہیں تو اور کیا ہے؟ اور پھر بھی یہ شکوہ ہوتا ہے کہ زندگی میں برکت نہیں، زندگی میں پریشانیاں بہت زیادہ ہیں۔ لیکن بندو، اسلام جیسے آپ کو عمل کرنے کا حکم دیتا ہے، اس طریقے سے عمل کرو، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو انعامات، جو اکرام آپ کا ہوگا، وہ بہت زیادہ ہوگا، آپ اس کا شمار نہیں کر سکتے، آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اپنے آپ کو سچا مسلمان بناؤ، اپنے آپ کو نمازی بناؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو دن میں 5 وقت کی نمازیں آپ کے اوپر فرض کی ہیں، ان کی پابندی کو سب سے پہلے اپنے آپ پر فرض سمجھو، تبھی جا کر تم لوگ صحیح معنوں میں مسلمان ہو سکتے۔ ورنہ پیارے نبی کی حدیث تو یہ بتلاتی ہے، جو آدمی جان بوجھ کر نماز کو چھوڑ دیتا ہے، وہ مسلمان ہی باقی نہیں رہتا ہے۔
اس لیے نمازوں کی پابندی اور خصوصاً فجر کی نماز کی پابندی جس کے متعلق میری اور آپ کی کوتاہی کچھ زیادہ ہی ہوا کرتی ہے, ان کوتاہی سے بچتے ہوئے نمازوں کی پابندی کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نماز کی پابندی کی توفیق عطا فرمائے, نماز کو ان کے اوقات میں ادا کرنے کے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو توفیق عطا فرمائے, تو مسلمان بن کر زندگی گزارنے کے اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. جو بھی مسلمان پریشان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور کرے, جو قرض دار اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے قرض کی ادائیگی کی کوئی سبیل نکالے, جو بیمار اللہ تبارک و تعالیٰ شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے, جو انتقال کر کے اللہ ان کی مغفرت فرمائے. ہمیں اور آپ کو جس تک زندہ میں رکھے, ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, وہ خادمہ ہو تو خادمہ بالخیر. اقول قولی هذا, استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا. اما بعد, فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الامور محدثاتها, وكل محدثه بدعه, وكل بدعه ضلاله, وكل ضلاله في النار. فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله رب ملائكته يصلي على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. عباد الله, رحمني ورحمكم الله, ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ويدعوكم ويستجب لكم, ولذكر الله اكبر, والله يعلم ما تصنعون.